आज का जो हमारा सेकंड लेक्चर है ये बेसिकली है कि जिन्नात में और मौकलात में क्या फर्क है। और जिन्नात की देखें, अगर आप जिन्नात के अमलियात कर रहे हैं, कुछ लोग मौकलात के अमलियात करते हैं। कुछ आमिल कहते हैं कि हम जिन्नात के बहुत बड़े आमिल हैं, कुछ कहते हैं कि जी हमारे पास मौक्कल हैं। तो इसलिए जो लोग इस इल्म को सीखना चाहते हैं उनको पहले इन दोनों चीजों की डेफिनेशन का पता होना बहुत जरूरी है। देखें, जो जिन्नात हैं, लफ्ज जिन लिख रहा है जनीन से, तो जो जिन है वो गायब होता है, आप उसको देख नहीं सकते, इसलिए छुपा हुआ, जनीन छुपा हुआ। अब जो जिन्नात हैं वो आप एक चीज याद रखिएगा कि वो अपनी असल शक्ल में इंसान के सामने कभी नहीं आते, कभी भी इंसान के सामने वो अपनी शक्ल में नहीं आएंगे। और ये जो बात बनी हुई है ना कि जिन आके मेरे सामने बैठ गया है, मुझसे बातें कर रहा है, मैंने अपने जिन को भेजा है, ये जो बातें हैं इनका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। जिन आपसे फिजिकली बैठ के बातें नहीं करेगा, फिजिकली बैठ के। जिन अगर फिजिकली फॉर्म में इंसान के सामने आएगा तो उसके ऊपर सारे फिजिकल लॉज लागू हो जाएंगे। वो अपनी शक्लें अपनी बदल सकते हैं, किसी बिल्ली की शक्ल में, किसी चूहे की शक्ल में, किसी और शक्ल में आ सकते हैं। लेकिन अगर वो किसी शक्ल में आपके सामने आता है तो उसके ऊपर तमाम फिजिकल लॉज लागू हो जाएंगे। इसको इस मिसाल से समझें कि अगर वो बिल्ली बन के आपके सामने आ जाता है और आप उस बिल्ली को मार देते हैं तो वो जिन मर जाएगा। और एक और चीज याद रखें कि ये पॉसिबल नहीं है कि जिन एकदम आए, बिल्ली बन के अगर एक जिन आपके सामने आ जाता है वो एकदम गायब नहीं हो सकता। उसको एक सर्टन लेयर पे जाना पड़ता है, एक सर्टन मकाम पे जाना पड़ता है वापस अपनी शक्ल तब्दील करने के लिए। तो शयातीन और जिन्नात, ठीक है जी, ये मौजूद हैं और हमें पता है कि ये जो है बेसिकली जो शयातीन जिन्नात हैं वो उनको भेड़ दे के जादू के जरिए, जादू में जितने जिन काम करते हैं वो शैतान जिन होते हैं, वो शयातीन होते हैं, ठीक है। और जो मुसलमान जिन्नात हैं उनको हुक्म ही नहीं है कि वो इंसानों के मामले में मुदाखलत करें, कि वो इंसानों के मामले में मुदाखलत करें, उनको इस चीज का हुक्म नहीं है, ठीक है। अब जिन्नात जो हैं, लोग कहते हैं मेरे पास इतने जिन हैं, मैंने जिन को भेजा, वो फलां काम उधर गया, उसने मुझे आके बताया कि जी वहां तो बहुत बड़ी रुकावट है। जिन इस तरह से कम्युनिकेट नहीं करते इंसान के साथ। अगर किसी ने शयातीन की हाजिरी की भी हुई है, अगर किसी ने शयातीन के साथ कोई माहिदा किया भी हुआ है, उसको या तो सिर्फ आवाज आएगी और या फिर उसको एक झलक नजर आएगी और वो अपने ऑर्डर्स लेके चले जाएंगे, जो भी वो उनको पैगाम देगा वो लेके चले जाएंगे उसको पूरा करने के, ठीक है। तो जो शयातीन जिन्नात हैं वो बेसिकली जल्दी कुफर के ऊपर वो जल्दी आते हैं। जब आप मंत्र पढ़ते हैं, कुफरिया कलमात पढ़ते हैं, उनको भेंट चढ़ाते हैं, उनकी सेवा करते हैं, तो वो जल्दी आते हैं। वो आपके ताबे नहीं होते, बल्कि आप उनकी पूजा परस्तिश कर रहे होते हैं, जिसमें वो खुश हो जाते हैं कि ये जो इंसान था ये हमारी परस्तिश कर रहा है और हम इससे, ये हमसे अफजल होके, इंसान को अल्लाह ने कहा मैंने तुम्हें अफजल बनाया सारी मखलूकात में, ये हमसे अफजल होके ये हमारी परस्तिश कर रहा है। तो शयातीन फिर उस बंदे के साथ जो है वो अपना मुआहदे के बाद उसके कामों में उसकी मदद करने लग जाए। दूसरी चीज, अब जो है मौक्कलात, लोग कहते हैं जी हमारे पास मौक्कल है, नूरी मौक्कल है। मेरा एक सवाल है आपसे, एक क्वेश्चन है मेरा आपसे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह से लेके शाम तक की दुआएं, हर चीज, ऊपर सुबह से लेके उठने तक, सोने तक, हिफाजत की दुआएं, हर किस्म की दुआएं जिससे मुसलमान को फायदा हो सकता है, इंसान को फायदा हो सकता है, वो सारी सिखाई। उन्होंने कहीं पर भी ये नहीं कहा कि इसको पढ़ोगे तो फरिश्ता आ जाएगा तुम्हारा। मौक्कल कहते हैं, मौक्कल का लफ्ज निकला है लफ्ज वकील से, कहीं पर भी नहीं। अब मौक्कल वकील से, वकालत करने वाला, ठीक है, और इससे मुराद है फरिश्ता। अब जब कुरानी आयात को पढ़ते हैं, चिल्लाकशी की जाती है कुरानी आयात की। सूरह मुज़म्मिल है, 40 दिन तक उसको आप पढ़े 40 मरतबा तो आप उसके आमिल हो जाते हैं, वक्त और जगह एक रख देते। उसमें क्या होता है, उसकी आपको नूरी कुव्वत मिलती है, उसकी एक नूरी कुव्वत होती है, नूर की, अल्लाह के कलाम की एक कुव्वत होती है। उसमें फरिश्ते नहीं जा रहे होते, फरिश्ते याद रखें
صرف اور صرف اللہ کے حکم سے چلتے ہیں. اللہ کے حکم سے ہی وہ سب کچھ کرتے ہیں. وہ آپ ان کو تابع نہیں کر سکتے. تو یہ موکل والا سب سے بڑا جھوٹ ہے. موکل سب سے بڑا جھوٹ موکل ہے کہ جی میرے پاس موکل ہے, نوری موکل ہے. کوئی موکلات کا وجود نہیں ہے. فرشتے ہیں موکل اگر, تو وہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں. آپ قرآن کی صورتیں پڑھ کر ان کو اپنے تابع کر کے زبردستی اپنے کام ان سے نہیں لے سکتے. تو کلام کی طاقت ہے, کیونکہ اللہ نے کہا ہے نا کہ میرے کلام کو ایسے فضیلت حاصل ہے تمام کتابوں پہ جیسے مجھے فضیلت حاصل ہے اپنے بندوں پہ. تو ظاہر ہے جب اتنا بڑا کلام جس کو اللہ نے کہا میں اتارتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے, تو کیا جب آپ وہ پڑھیں گے اس کے اندر نور ہوگا. جب آپ اس کو بار بار پڑھتے ہیں, ایک چلہ کشی کی صورت میں جب آپ اس کو چلہ کرتے ہیں, آپ چلے کی اہمیت آپ کو پتا ہے کہ 40 دن کی بہت بڑی اہمیت ہے. ٹھیک ہے, تو جب آپ اس کو ایک چلہ کرتے ہیں پھر 2-3 چلوں کے اندر اس کا وجود ہو جاتا ہے. وجود کہ آپ کے اندر وہ پوری جو اس کی قوت ہے نور کی وہ آپ حاصل کر لیتے ہیں. اس کے لیے طہارت, وضو, حلال روزی اور بے شمار ایسی شرط ہیں جو کہ مشکل ہیں, جو لوگ آج کل پوری ہی نہیں کر سکتے. اور اس کے بعد وہ عامل حضرات کہتے ہیں کہ ہمارے پاس موکل ہے. جو تو کہے نا میرے پاس موکل ہے, وہ سب سے بڑا جھوٹ اس کو سمجھ. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے پھر اس نے شیاطین ہو اس کے پاس اور ان کا نام وہ موکل رکھ دے. اول تو آج کل نہ کسی کے پاس شیاطین ہے نہ ہی موکل ہے. ٹھیک ہے, اور یہ سب ایک جو ہے کسی کو نالج ہی نہیں ہے. ان کے پاس بالکل نالج ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو جو بندہ جب پریشان ہوتا ہے تو وہ ایسے بندے سے ہی پھنستا ہے. ٹھیک ہے, جس کے پاس نالج نہیں ہوتی. تو آپ جب بھی کسی کے پاس جاتے ہیں سروسز ہائر کرنے کے لیے تو آپ کے پاس نالج ہونی چاہیے نا. نالج کے بغیر آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ پھر لوگ کہتے ہیں جی ہمیں لوٹ لیا آپ نے. آپ خود لوٹے ہیں نا, اس کے پاس نالج ہی نہیں تھی, وہ تویز لکھ کے دکھا رہا تھا. ٹھیک ہے, اور آپ نے اس کی بات سنی نہیں, بس آپ نے بات کو سمجھا نہیں. آپ کے پاس تو یہ چینل اس لیے بنایا کہ آپ کو نالج ہو, جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں ان کو بھی نالج ہو اور پبلک کو بھی نالج ہو. ٹھیک ہے, کہ یہ علم کیا ہے, جادو کیا ہے, یہ کس طرح کیا جاتا ہے, نوری علم کیا ہے, روحانیت کیا ہے. روحانی جو لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے بہت زیادہ نزدیک ہوتے ہیں ان کو چلہ کاٹنے کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ ایسے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ ان کی سن لیتا ہے. ان کا ہاتھ اٹھانا ہی کافی ہوتا ہے, کیونکہ ان کے جو دن اور رات کے عملیات ہوتے ہیں نا, عمل, وہ سنت اور قرآن اور حدیث کے بالکل مطابق ہوتے ہیں 100%. تو ان کو ضرورت نہیں پڑتی کسی چلہ کشی کرنے کی. ان کے لیے 3 دفعہ بسم اللہ پڑھ لینا بھی کافی ہوتا ہے, اللہ سے ہاتھ اٹھا کے مانگ لینا بھی کافی ہوتا ہے. تو یہ ہے روحانی جو عامل ہے ان کا نچوڑ. ہاں, اگر کوئی جادو کی کاٹ کرتا ہے, روحانی عامل جادو کی کاٹ, اس کے اندر قرآن کے ایسے وظائف ہیں جن کی ریاضت کی جاتی ہے جادو کی کاٹ کے لیے, وہ ٹھیک ہے, بالکل ہو سکتا ہے. اس میں بھی نور ہی قوت ہے, نور ایک قوت ہے. اللہ نور ہے, اللہ کا کلام بھی نور ہے, اس نور کی ایک بہت بڑی قوت ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ جو کہہ دینا کہ میرے پاس موکل ہے, میں نے موکل پکڑ کے رکھے ہوئے, یہ بالکل غلط بات ہے. ٹھیک ہے, اور جو جنات ہیں, جو شیاطین ہیں, وہ جب آپ کا ان سے ایک معاہدہ ہو جاتا ہے تو وہ آپ کے لیے کام کرنے لگ جاتے ہیں. جادو تب تک نہیں ہوتا جب تک اس میں جن انوالو نہیں ہوتا. جب تک اس میں جن انوالو نہیں ہوتا جادو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اب جادو کی کئی اقسام ہیں. آگے جادو کی آگے بھی اقسام ہیں. کچھ جادو ہے جو بالوں پہ کیا جاتا ہے جس میں گراہیں دی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, جس میں گراہیں دی جاتی ہیں. جب آپ نے گراہ دے دی, چاہے آپ قرآن کی صورت پڑھ کے گراہ دے کے پھونک مارے, وہ بھی جادو ہے. آپ نے کوئی پتلا بنا لیا, کسی کا پتلا بنانا بھی منع ہے نا, کہ کسی کو آپ تراشے مت, وہ جادو ہے. تو اس کی مختلف اقسام ہے. ٹھیک ہے, آپ نے کوئی تعویذ لکھا, اس میں آپ نے کوئی جوڑ لگا دیا, آپ نے اس میں کوئی شیطان کا نام لکھ دیا, کوئی جنوں کے نام لکھ دیے, تو وہ جادو ہے. جادو ہے. اگر آپ اس کو ایز پر لا کرتے ہیں جس طرح کہ اس کو کرنا چاہیے تو وہ کام کرے گا. یہ کتابوں سے بیٹھ کے تعویذ دیکھنے سے تعویذ نہیں ہوتے, اور نہ ہی کتابوں میں یہ علم موجود ہے. بڑی بڑی کتابیں دیکھیے, کالا جادو بک آن لائن, کالا جادو کی کوئی بک نہیں. کوئی بھی شخص ایسا کوئی راز آپ کو نہیں دیتا. ٹھیک ہے, وہ کیوں بیچ رہا ہے کتاب؟ 10,000 کی کتاب ہے, 20,000 کی کتاب ہے, وہ کیوں بیچ رہا ہے؟ کیوں؟ اس کے اندر ہے کچھ نہیں.
اگر اس کے پاس ایک عمل ہے نا جو کام کرتا ہے، ایک حب کا عمل ہے اس کے پاس، ایک اس کے پاس محبت کا عمل ہے، ایک اس کے پاس نفرت کا عمل ہے، میرا خیال ہے وہ بھی آپ کو نہیں بتائے گا، وہ آپ کو 1 لاکھ پہ بھی نہیں بتائے گا اگر وہ 100% اس کو پتا ہے کہ یہ چلتا ہے۔ یہ جو جتنا علم ہے یہ سینہ بہ سینہ چلتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں یہ آپ اس کو فالو کر سکتے ہیں قرآن و حدیث سے کہ اس کی اصل کیا ہے، اس کی اصل کیا ہے، کیونکہ ہمیں تو پتہ ہے نا کہ یہ شیاطین ہے، ہمیں تو پتہ ہے نا یہ کالی دیوی نہیں ہے، اس کے پیچھے بہت بڑا شیطان جن ہے، ہم اس کو خدا تو نہیں نہ مانتے، ہمیں تو پتہ ہے کہ اس کے پیچھے شیاطین ہے۔ جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو وہ اپنے شیطان جن کو بھیجتے ہیں آپ کے پاس، ٹھیک ہے، کہ جاؤ اس کی بات سنو جاؤ۔ یہ ہے اصل میں جنات اور موکلات کا کانسیپٹ۔ تو نیکسٹ جو آنے والی ویڈیو ہے اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک ضرور کر دیں۔ تھینک یو سو مچ۔